हैप्पी सैबत। एक बार फिर से खुदावन के हजूर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आप सबकी खुदावन में सलामती हो। आए सब अपने सरों को झुकाएं और सबत का आगाज़ करें। शुक्र करते हैं अल्लाह आसमान बाप इस कीमती वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया है खुदावन। हम हरगिज़ इस लायक ना आते, लेकिन तेरा प्यार है जो है खुदावन, तो हमें अपनी ओर खींच ले आता है खुदावन। तेरी हज़ारों नेमतों बरतों बख्शों के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदावन, और इस नेमत के लिए जिसके लिए तूने हमें चुना है खुदावन। हमें भरपूर अपने खुदावन जी कामों में इस्तेमाल कर है खुदावन। हमारे हर तरह के गुनाहों से तो वाकिफ़ है, हमें माफ़ कर। और खुदावन हम वफादारी से तेरे हजूर और तेरी राह पे चलते रहे। यीशु नासरी आज की इबादत को शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक तेरे हाथों में सौंप देते हैं। और खुदावन जो कुछ भी जितने भी कान आए खुदावन जी आज का कलाम सुने, आज की इबादत अटेंड करें, कसरत से बरकत पाने वाले हो सके हैं खुदावन। सब कुछ मांग लेते हैं यीशु मसीह के कादर और जाली नाम से, आमीन। आए मेरे साथ खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को खोलें। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 12 बाब, उसकी पहली और दूसरी आयत। बस आए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तिमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा के नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। खुदा के जिंदा पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। आइए एक बार अपने सरों को फिर से झुकाएं और इबादत में आगे बढ़ते हुए खुदावन के नाम को जलाल दें। शुक्र करते हैं जाली आसमानी बाप तेरे हज़ारों नेमतों बरकतों बख्शों के लिए जो है खुदावन तूने हमारी ज़िंदगी में अनगिनत बख्श दिया है खुदावन। आए खुदावन हर तरह के हालातों में तू हमारे साथ होता है, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। आए खुदावन तूने हमें हज़ारों लोगों से बेहतर रखा, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस नेमत के लिए। आए खुदावन तो हमें अपने लिए इस्तेमाल करता है, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। आए खुदावन तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, जहाँ कहीं भी तेरे पाक खुदावन जी घरों में इबादत परस्तिश होती है, तो यीशु नासरी तमाम तरह के खुदावन जी पासबान को खुदावन तेरे हाथों में सौंप देते हैं। हर तरह की खुदावन जी बदमज़गी से उन्हें बाज रखना है खुदावन। जो कुछ भी करें दिलो जान से तेरे डर खौफ में रह के करने वाले हो सके। और खुदावन उनके सबब से बहुत सारी जानें बचाई जाएँ, ताकि तो जब आए तो खुदावन तेरे इस्तकबाल में बहुत सारे लोग खुदावन जी इकट्ठे होने वाले हो सके। खुदावन हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा। खुदावन जितने भी खुदावन जी कोरोना की वबा में लोग बीमार हैं या और किसी भी हालातों से खुदावन जी अपने खुदावन जी बीमारी के बिस्तर पर हैं, तो यीशु नासरी हर एक पर अपना कभी हाथ बढ़ा, हर एक पर खुदावन जी शिफा और तंदुरुस्ती सेहत बख्श दे, ताकि तंदुरुस्त होकर तेरे नाम को इज्जत और जलाल देना हो सके। खुदावन जितने भी लोग बेरोज़गार हैं इस तंगी के टाइम में, मुश्किलात में, खुदा जी उनके साथ हो, उनके लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोला है खुदावन। तो मौज़ात करने वाला बाप है, तो खुदावन जी इसराइल को बियाबानों में खुदावन जी अनाज मुहैया करने वाला बाप है। तो यीशु नासरी तमाम तर गरीब लोगों को खुदावन तेरी पनाहों में लेकर आते हैं खुदावन। उनके लिए अपने का भी हाथ को खोल और खुदावन जी उनको कसरत से बरकत अता फरमा, उनकी तमाम ज़रूरत को अपने लाही दाना में से पूरा कर रहा है खुदावन। पाकिस्तान के हालातों से तो वाकिफ़ है, जहाँ कहीं भी क्रिश्चियन लोग दुख सितम खुदावन जी उठाते हैं, तो खुदावन उनके साथ हुआ खुदावन। हर तरह की बदमज़गी से, ना खानी मौत आफत से, हर तरह की बुरी आजमाइशों से खुदावन जी उनको बचा के महफूज रखा है खुदावन जी। तमाम तर खुदावन जी दूसरी कौमों से उनको बचा के महफूज रख, और हर तरह की खुदावन जी तंगियों से उनको रहाई बख्श दे यीशु नासरी। खुदावन तेरे मसीह लोगों को तेरे चरणों में लेकर आते हैं खुदावन। तो रहम करने वाला बाप है खुदावन। तो जानता है हम खुदावन जी गुनाहगार कौम है, लेकिन खुदावन तो हमसे प्यार करता है और हमारे लिए अपने रहमत के दरवाजे खोलता है खुदावन जी। हर तरह के खुदावन जी पाकिस्तान में लोगों को खुदावन जी तेरे परों में छुपा देते हैं, और तमाम तर जितने भी मुल्कों में हमारे अजीज़ है खुदावन जी रहते हैं खुदावन जी, हर तरह की उनकी ज़रूरियत को अपनी लाहिज़ाना में से पूरा करना खुदावन जी। जहाँ कहीं भी जाएँ खुदावन जी दूसरे लोगों के रंग में ना खुद को खुदावन जी रंगे, बल्कि खुदावन तेरी कुर्बत में और तेरे डर खौफ में रह के अपनी ज़िंदगियों को गुजारने वाले हो सके। खुदावन तेरे शुक्र करते हैं इस नेमत के लिए खुदावन जी, आज का दिन जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा। खुदावन जी सारी इबादत को शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक तेरे हाथों में सौंप देते हैं। और खुदावन जितने भी नौजवान बच्चे हैं
अपनी राह से भटके हुए खुदा जी अपने माँ बाप से, अपने फैमिलियों से खुदा जी हर तरह की उनको बदमज़गी से बचा, अच्छी सोबतें मुहैया करने को और अच्छे इंसान बना अपनी ज़िंदगियों में खुदा जी तेरे डर खौफ को जान सके और खुदा जी अपनी ज़िंदगियाँ तेरे मुताबिक चलाने वाले हो सकें। यीशु नासरी हम सब के साथ हो, जितने भी लोग आज का कलाम सुने उनको खुदा जी 100 गुना फल बख्श। खुदा सब कुछ मांग लेते हैं यीशु के कादर और जालिम नाम से, आमीन। जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया। जब से मैंने उसे है पाया, मेरा जीवन बदल गया। मुझे गम और मुसीबतों में सहारा देकर, मुझे गम और मुसीबतों में सहारा देकर, मेरे पापों का बोझ लेकर अपने ऊपर, मेरे पापों का बोझ लेकर अपने ऊपर, क्रूस पर खून अपना बहाया, मेरा जीवन बदल गया। जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया। इसलिए मेरा तन मेरी काया, मेरा जीवन बदल गया। इसलिए मेरा तन मेरी काया, मेरा जीवन बदल गया। जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया। मुझे खरीदा है मसीह ने खून देकर, मुझे खरीदा है मसीह ने खून देकर। मैं हूँ उसका, मेरा ना कोई सिवाय उसके। मैं हूँ उसका, मेरा ना कोई सिवाय उसके। पुत्र ने है पिता से मिलाया, मेरा जीवन बदल गया। जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया। मेरी राहों में न कांटे अब रहेंगे, मेरी राहों में न कांटे अब रहेंगे, मेरी मंजिल में भी मातम अब न होंगे।
सबसे प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल गया। एक बार फिर हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम खुदावंद के हजूर आ सके हैं, उसकी हमदो तारीफ़ की है और खुदावंद के कलाम की तरफ रजू हुए हैं। खुदावंद की बड़ी तारीफ़ हो और हम आजिज़ी और इंकसारी के साथ अपने आप को खुदावंद के हजूर झुकाएं ताकि हम खुदावंद से इल्तिमास करें, खुदावंद से दुआ करें कि खुदावंद हमें अपने पाक रूह से मामूर करे और हम उसके कलाम को सुनने वाले हों। कदूस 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 रब अल्फाज, ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, तेरी तमजीद तेरी सताइश हो। इस वक्त खुदावंद तेरे सामने सर बसूद हूँ, मिन्नत करता हूँ खुदावंदा तू मेरे साथ हो, सर से लेके पाँव तक खुदावंदा तो छू, अपने पाक रूह से मामूर कर खुदावंदा, मैं नहीं बल्कि खुदावंदा तेरा रूह तेरे बच्चों से हम कलाम हो। खुदावंदा सुनने वालों के लिए दुआ करते हैं, देखने वालों के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद उन्हें तो बड़ी कसरत से बरकत दे, उन्हें खुदावंदा सुनने वाले कान दे, समझने वाला दिल दे, अपने पाक रूह का मसा अता फरमा ताकि तेरे कलाम को बेहतर तौर पर समझ सकें। ये सब कुछ तेरे बेटे के पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। गुज़श्ता हफ्ते हमने बड़ा ख़ास मौजू जो था उसके मुतालिक गुफ्तगू की और वो था यस्सु जैसा मिजाज। हमने चंद एक बातों पर गौर किया कि हम किस तरह हमें वो खूबियाँ होनी चाहिए जो मसीह में हैं और वो हम में भी होनी चाहिए, और उनमें से चंद ऐसी बातें थीं जो हमने बयान की। पहली बात, हमारा कलाम जो है वो बड़ा पुरफजल होना चाहिए। फिर हम लोगों के साथ बड़े रहम के साथ उन पर तरस खाकर उनकी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए उनकी मदद करें। फिर हमेशा सच्चाई करते जाएं और आगे सीखा था हमने कि चौथी बात जो थी वो खुदा बाप की मर्जी को पूरा करना। फिर हमने देखा कि मसीह यीशु के जो किरदार की सिर्फ एक और थी, वो थी मसीह यीशु हमेशा हलीमी से जो भी करते बड़ी हलीमी के साथ करते और दूसरों को भी उन्होंने हलीमी का सबक सिखाया। और छठी बात जो हमने सीखी थी वो ये थी कि मसीह यीशु हमेशा बाप के फरमाबरदार रहे। कलाम में लिखा है कि मसीह यीशु खुदा बाप के बराबर थे। इससे पेशतर के दुनिया खल्क हुई, खुदा बाप और खुदा बेटा और खुदा रूह कुद्दुस तीनों मौजूद थे और तीनों बराबर की सिफात रखते हैं। लेकिन मसीह यीशु ने अपने आप को हलीम और फरमाबरदार बनाया ताकि हमारी नजात का मंसूबा जो है वो तकमील पाए। तो अजीजों, इसी बात को जारी रखते हुए आज चंद एक और बातें हम सीखेंगे कि हमारे किरदार में ऐसी और कौन सी बातें होनी चाहिए जो हमें मसीह की मानद बनाएंगी और हम मसीह जैसा मिजाज रख सकेंगे। हमने जो आज हवाला पढ़ा है उसमें यूं मरकूम है, बस ऐ भाइयों मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तिमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, यही तुम्हारी माकूल इबादत है। दूसरी आयत में यूं लिखा है, और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ ताकि
کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ ہم اس جہان کے ہم شکل نہ بنے، بلکہ جب ہمیں عقل نئی مل چکی ہے، مسیح یسوع نے ہمیں وہ عقل عطا فرمائی ہے، پاک روح وہ وسیلہ بنا ہے کہ ہم اس عقل کو حاصل کریں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بدلتے جائیں، ہم جہان کے ہم شکل نہ ہوں، بلکہ کس کے ہم شکل ہوں؟ مسیح کے ہم شکل ہوں، مسیح کے مشابہ بنتے جائیں، ہم مسیح کے اس قد تک پہنچنے کی کوشش کریں تاکہ ہم اس کے ہم شکل بنتے جائیں۔ تو خداوند یسوع مسیح کی صفات کو جو بیان کرنا ہے وہ انسان کے بس کی بات نہیں ہے، لیکن چند ایسی واضح خوبیاں ہیں جو ہم مسیح یسوع میں دیکھتے ہیں، اور وہ چاہیے کہ ہم ان خوبیوں کو ہم اپنائیں۔ مسیح یسوع نے یہ ہمیں سکھایا ہے کہ ہم ان باتوں کو اپنے اندر اپنا رکھیں تاکہ ہم مسیح یسوع کی مانند بنتے جائیں۔ آج جو ہم سیکھیں گے وہ ہے کہ مسیح یسوع نے ہمیشہ بڑے پیار کے ساتھ لوگوں سے برتاؤ کیا، اگرچہ لوگ جو تھے وہ شاید بعض اوقات ان کے ساتھ اتنا اچھا برتاؤ نہیں کرتے تھے، لیکن مسیح یسوع نے ہمیشہ بڑے تحمل، اطمینان اور بڑے پیار کے ساتھ ان سے برتاؤ کیا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تو جانتا ہے کہ ہم محض انسان ہیں۔ لہذا مسیح یسوع جو ہمارا خالق اور مالک ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا، وہ جانتا ہے کہ ہم محض انسان ہیں اور اس کی راہوں سے بھٹک جاتے ہیں، لیکن وہ پیار سے ہمیں سمجھاتا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے یوحنا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ خدا کی محبت پہلے ہے ہم سے، ہم تو خطا کار تھے، ہم نے گناہ کیا، خداوند کی مرضی کو ہم نے نہیں قبول کیا بلکہ گناہ کیا، اس کی حکم عدولی کی، لیکن مسیح یسوع نے اپنے آپ کو خاتم کی صورت بنا لیا تاکہ ہماری نجات کا بندوبست ہو سکے اور ہم نجات پا سکیں، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور وہ اکلوتا بیٹا مسیح یسوع ہے جو دنیا میں آئے اور ہمارے نجات کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ پھر ایک اور جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں، پہلا یوحنا 4 باب اس کی 19ویں آیت میں، ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کیونکہ اس نے ہم سے پہلے محبت رکھی۔ ہم خدا کو اس لیے پیار کرتے ہیں کیونکہ خدا نے پہلے ہم سے پیار کیا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے! وہ جو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، جو قادر مطلق خدا ہے، جو زمین اور آسمان کو بنانے والا ہے، جس کو کسی کی ضرورت نہیں، اس نے انسان سے محبت کی، اور اس محبت کی حفظ وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اسے پیار کریں۔ یوحنا 15 باب اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، میرا حکم یہ ہے جیسے میں نے تم سے محبت رکھی تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ جب خدا نے ہم سے محبت رکھی ہے تو خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے ہم جنس انسان سے بھی محبت کریں، انسانوں کو ہم پیار کریں۔ جب ہم کسی کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں تو ہماری گفتگو جو ہے وہ بڑی پیار والی گفتگو ہونی چاہیے۔ ہم ان کے ساتھ پیار کے ساتھ برتاؤ کریں،
اور مسیح یسوع نے یہ بڑے عمدہ طریقے سے بات جو نبھائی، اپنے قول کو پورا کیا، اور ہم جانتے ہیں کہ کس طرح مسیح یسوع نے صلیبی موت گوارا کی اور بالکل خاموش رہے۔ یہ انسان سے محبت تھی۔ پھر ہم اگلی بات جب دیکھتے ہیں، اور وہ ہے معاف کرنا۔ مسیح یسوع کی یہ بہت بڑی صفت ہے کہ مسیح یسوع نے اپنے مخالفین کو ہمیشہ معاف کیا، کیونکہ وہ ان سے پیار کرتے تھے، اور یہی سکھایا بھی کہ ہم دوسروں کو معاف کریں۔ متی کی انجیل میں ہم پڑھتے ہیں 5واں باب 44 آیت میں سکھایا کہ اپنے دشمنوں سے بھی محبت رکھو۔ پھر متی 12ویں باب اور اس کی 18ویں آیت سے 22ویں آیت تک ہم دیکھتے ہیں، وہاں واقعہ موجود ہے 21ویں اور 22ویں آیت میں پطرس رسول جب مسیح یسوع معافی کے بارے سکھاتے ہیں، تو پطرس رسول نے خداوند سے پوچھا، کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، اس وقت پطرس نے پاس آ کر اس سے کہا، آئے خداوند، اگر میرا بھائی گناہ کرتا رہے تو میں کتنی دفعہ اسے معاف کروں؟ کیا 7 بار تک؟ یسوع مسیح نے اس سے کہا، میں تجھ سے یہ نہیں کہتا کہ 7 بار، بلکہ 7 دفعہ کے 70 بار، یعنی انگنت معاف کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ گنتے رہنا ہے، جی میں نے اس کو اتنی دفعہ معاف کیا ہے، یا اپنی چیک بک کی طرح ہم حساب کرتے رہیں کہ جی میں نے اس ٹائم پہ اتنی دفعہ اس کو معاف کیا۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ جب بھی کوئی ہمارے خلاف کوئی خطا کرتا ہے تو ہم اس کو معاف کریں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر ہم دوسروں کی خطائیں معاف کریں گے تو خدا ہمارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم معاف لوگوں کو کریں۔ صلیب پر مسیح یسوع نے یہ تمثیل، یہ مثال قائم کی۔ جب مسیح یسوع کو صلیب دے دیا گیا تو پہلا کلمہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے فرمایا، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جو ہمارے خلاف خطا کرتے ہیں ہم ان کو معاف کرتے ہیں رہیں، ہمیشہ معاف کریں ان کو۔ ہم لوگوں کے ساتھ نیکی کے ساتھ برتاؤ کرتے رہیں۔ اگر کوئی ہمارے ساتھ نیکی نہیں کرتا تو ہم نیکی کا بدلہ بدی سے نہ دیں، بلکہ بدی کا بدلہ بھی ہم نیکی سے دیں۔ کلام مقدس ہمیں سکھاتا ہے، یسوع نے انہیں جواب دیا کہ میں نے تم کو باپ کی طرف سے بتیرے اچھے کام دکھائے ہیں، ان میں سے کس کام کے سبب سے مجھے سنسار کرتے ہو؟ یسوع نے ہمیشہ اچھے کام دکھائے، ان کو اچھائی کر کے دکھائی۔ تو اب یہودیوں نے کیا جواب دیا؟ یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ اچھے کام کے سبب سے نہیں، بلکہ کفر کے سبب سے تجھے سنسار کرتے ہیں، اور اس لیے کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے۔ یہ مسیح یسوع پر الزام تھا کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ان پر یہ بات واضح کی کہ مسیح یسوع کون ہے۔ مسیح یسوع کی ذات جو ہے وہ خدا ہے، لیکن یہودی انہیں سنسار کرنا چاہتے تھے۔ مسیح یسوع کی زندگی میں ہمیشہ اچھائی رہی اور لوگوں کے ساتھ انہوں نے اچھے طریقے سے برتاؤ کیا۔ بس کیونکہ ہم اسی کی کاریگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے ہیں جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے
تیار کیا تھا. لہذا خدا نے ہمیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اپنے نیک کام کریں، اپنے جو انسان ہیں ان کے ساتھ اچھائی کرتے جائیں. مسیح یسوع نے جس طرح نمونہ ہمیں سکھایا ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمیشہ اچھے کام کرتے جائیں. مسیح یسوع میں خدمت کا جذبہ تھا. یہ ان کے مزاج کا حصہ تھا کہ وہ خدمت کریں. ہمارے مزاج میں بھی یہ ہونا چاہیے، ہمارے کردار میں یہ ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کی خدمت کریں. یسایہ 42واں باب اور اس کی پہلی آیت اور زکریا 3 باب اور اس کی 8ویں آیت میں پرانے عہد میں یہ پیشن گوئیاں تھیں کہ جب مسیح آئے گا تو وہ ایک خادم کی صورت میں آئے گا. اور مسیح یسوع کی حیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ان پیشن گوئیوں کو مکمل طور پر پورا کیا. اور پولس رسول اس کے بارے لکھتے ہیں فلپیوں کے نام خط 2 باب اور اس کی 7ویں آیت میں، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسان کے مشابہ ہو گیا. اور 8ویں آیت میں آگے لکھا ہے کہ وہ موت تک وفادار رہا. یعنی مسیح یسوع نے اپنے آپ کو خالی کر دیا. حلیمی اتنی تھی مسیح یسوع میں کہ وہ خدا کا جو مقام تھا اسے چھوڑ کر انسان کے مشابہ ہو گیا، اور وہ بھی خادم کی صورت میں. لہذا ہم میں بھی اپنے ہم جنس انسان کے لیے خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے. یہی ہمیں خدا یسوع مسیح نے سکھایا ہے. یاد رہے کہ ہمیں خدمت کرنی چاہیے. آگے اگلی بات جو ہے وہ دیکھتے ہیں، مسیح یسوع نے اپنے آپ کو وقف کر دیا اس کام کے لیے جو خدا کو ملا، اس کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا. یوحنا 8واں باب اور اس کی 29ویں آیت، اور جس نے مجھے بھیجا وہ میرے ساتھ ہے، اس نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا، کیونکہ میں ہمیشہ وہی کام کرتا ہوں جو اسے پسند آتے ہیں. مسیح یسوع نے اپنے آپ کو وقف کر دیا تاکہ وہی کام کریں جو باپ کو پسند ہے. لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے تابع کر دیں، اپنے آپ کو کمٹ کریں کہ ہم نے ہمیشہ خدا کی مرضی کو بجا لانا ہے. پھر ایک اور بات جو ہم دیکھتے ہیں مسیح یسوع کی کہ مزاج میں وہ تھی اچھائی، سچائی. مسیح یسوع نے ہمیشہ سچ بات کہی. یوحنا 8واں باب 26ویں آیت، مجھے تمہاری نسبت بہت کچھ کہنا اور فیصلہ کرنا ہے، لیکن جس نے مجھے بھیجا وہ سچا ہے، اور جو میں نے اس سے سنا وہی دنیا سے کہتا ہوں. مسیح یسوع نے کہا کہ جس نے مجھے بھیجا ہے وہ سچا ہے، اور میں وہی کہتا ہوں جو وہ مجھے کہتا ہے. یعنی مسیح یسوع نے کہا کہ میں ہمیشہ سچی بات تم سے کہتا ہوں. خدا باپ سچا ہے، مسیح یسوع سچا ہے، دونوں بلکہ روح القدس تینوں سچائی کے ساتھ انسان کے ساتھ پیش آتے ہیں. اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہمیشہ سچی بات کریں، سچ کے ساتھ ہم جو بھی کرتے ہیں سچ کے ساتھ کریں، اور ہمیشہ سچ پر اٹل رہیں. سچ کے لیے بہت سی قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں. سچ میں ہمارا ایمان بھی شامل ہے، اور ہمیں ہمیشہ ثابت قدم رہنا ہے. مسیح یسوع نے جو کچھ کہا وہ اس پر قائم رہے. مسیح یسوع نے یہ بتا دیا تھا کہ میں انسان کو نجات دینے کے لیے آیا ہوں اور اپنی جان قربان کروں گا. لہذا مسیح یسوع نے اس بات کو پورا کر کے دکھایا.
آج ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو رہنمائی کر سکیں، جو کامل ہوں اور جن کی ہم پیروی کر سکیں۔ ایک کوٹیشن ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ دنیا کو ایسے اشخاص کی ضرورت ہے جو مثالی زندگی گزارتے ہوں۔ اس کو زیادہ یسوع مسیح کی ضرورت ہے، یعنی دنیا کو یسوع مسیح کی زیادہ ضرورت ہے جو حتمی مثال ہیں۔ لوگوں کو اچھی زندگی گزارنے کے لیے یسوع مسیح سے بہتر مثالی شخص کوئی نہیں ملے گا۔ مثبت کردار کی تشکیل کے لیے یسوع مسیح کی مثالی زندگی کی پیروی نہایت اہم ہے۔ مسیح یسوع سے بڑی کوئی مثال نہیں ہے جس کے مزاج کی ہم پیروی کر سکیں، جس کے کردار کی ہم پیروی کر سکیں۔ آخر میں ایک کوٹیشن پڑھنا چاہتا ہوں۔ ایلن جی وائٹ جو ایک معروف ہستی ہیں، انہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں اور مسیح یسوع کے مزاج کے متعلق لکھا ہے، ہمیں ہمیشہ یسوع مسیح کی طرف دیکھنا چاہیے جو ہمارے ایمان کی تکمیل کرنے والا ہے، کیونکہ اس کو دیکھنے سے ہماری صورت اس کی صورت کی مانند بن جائے گی، ہمارا کردار اس کے کردار کی مانند بن جائے گا۔ جب ہماری نگاہ، ہماری نظریں خداوند یسوع پر ٹکی رہیں گی، ہم مسیح یسوع کو دیکھتے رہیں گے، تو ہماری صورت جو ہے وہ اس کی صورت کی طرح بنتی جائے گی۔ جو اس میں صفات ہیں وہ ہم میں بھی آتی جائیں گی، کیونکہ ہم اس کی مرضی کو پورا کرنا چاہیں گے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو بڑی کثرت سے برکت دے کہ آپ میں یسوع جیسا مزاج ہو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ آخر میں ہم دعا کریں گے۔ اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ زمین اور آسمان کے خالق اور مال خدا، تیری تمجید، تیری ستائش ہو۔ خداوند ایک بار پھر ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تمجید کرتے ہیں، تیری پرستش کرتے ہیں، اور خداوند منت کرتے ہیں کہ جو کلام ہم نے سنا خداوند ہمارے ذہنوں میں نقش کر، پاک روح سے معمور کر تاکہ ہم اسے سمجھ سکیں، اور خداوند ہم مسیح یسوع جیسا مزاج رکھ سکیں، ہم اس کی صورت بنتے جائیں، ہماری نگاہیں اس پر لگی رہیں تاکہ ہم اس کو مثال کے لیے ہم ہمیشہ اس کو دیکھیں، رہنمائی کے لیے ہم اس کو دیکھیں، تاکہ ہم اپنے آپ کو اس کی مرضی کے مطابق ڈھالتے جائیں۔ خداوند تو ہم پہ رحم کر۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے کے پاک اور جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ اور تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔